Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mera ek behan ka sawal hai ki mushrik ko zakat di ja sakti hai? Wo ne sawal unka hai. Wo bahut pareshan hai. Idhar koi mushkil se momin milega. Agar wo jail mein hai to uski gardan chudai ja sakti hai? Nahi. زکاة یہ مشرک کے لیے کافر کے لیے نہیں ہے زکاة یہ مسلمانوں پر خرچ کی جائے گی کفار و مشرکین پر نہیں خرچ کی جائے گی اگر آپ کے ہاں کوئی مسلمان نہیں ہے زکاة لینے والا تو آپ دوسرے ملک میں اس کو ٹرانسفر کریں دوسرے ملک میں ٹرانسفر کریں بہرحال زکاة یہ مسلمانوں کا حق ہے یہ کافروں پر شرف نہیں کیا جائے گا ہاں کوئی مشرک ہے کافر ہے پریشان حال ہے آپ کے سامنے آپ اپنے مال میں سے اس کو کیجئے لیکن زکاة کی رقم سے اس کو نہیں دیں گے زکاة یہ مسلمانوں کے لیے مسلمانوں پر خرچ ہوگی وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم